ناظرین، انور زیب بتا رہے تھے پی ٹی آئی کے رہنما ریحان زیب جو قتل ہوئے ہیں ان کے قاتلوں کو جلدی سے جلدی گرفتار کیا جائے اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ تو آگے کیا ہوا یہ آپ خود سنیں۔ لاہور کے کچھ یوں قتل ہوشی ڈی این اے کی قتل قاتل معلوم ہے گی خاندان معلوم ہے گی زمنگ دا مطالبہ اور دی خاطر خبر خبر ہوگی دیکھو تقریر نہ کہو خبر کو دی جنازے نے پس داغد پر تقریر اگید پر زم خبر کو کنا خبر خبر دا خدا سود لا صدا شی دی ہتر اور سن جن سن ہو رہے دل صحیح خبر دی بالکل صحیح خبر قاتل ریاست قاتل ریاست